اوان جي سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لندن ما دلشاد بھٹو سینئر ریڈیو وائس آف سندھ لندن دا چار دوستن کا مخاطب ہوں۔ سندھ ہند ہے پوری دنیا میں راندا سمورن سنگھن کے مجھے سلام پہنچ دوستو آج بھی کافی لیکچر کر چکا ہوں انڈیا ہے پاکستان ہے جو جمع جو کیا کشید بھی حلیت کی ہے جو کہ جمعی صورتحال پیدا کی گئی ہے میں نے صورتحال سے سمجھانا جو لا یا نریزم جو کیا جو کیا جو کیا ہم کی ملی میں سبی صورتحال جو سمجھانا لاحق بلے سراجی میں بھی کر چکا ہوں میرے جو کیا صورتحال آئے پاکستان کے اندر شکتان کام کو پیری صورت حال بچھیا پاکستان کی اندرونی سیاست میں ساتھی رہے ہو ان کی تھوڑا سمجھنا دیکھنا بھی ضرورت محسوس ہوتی ابھی کل سیولین حکومت جمہوری حکومت میں گھر چاہوں سا میں فوج کے وچ میں کشیدگی ہوتی ہوئی ہے ان کشیدگی جو پس منظر شاہی ہاں جی کہ اللہ کشید بھی انا ودی دے نہ جانے تی دے شان کرتا ان سبوں شان کے سمجھنا دی ضرورت ہے تن کرے ہم لیکچر میں سان ان شان جو جائز ہو سکتا ہے یا ہو جائے جنرل مطلب کشید بھی ہو پیدا جنہیں بھی ملکی سرحدوں کے جنگی صورتحال پیدا کی دیا تو یہ مسئلہ اکثر پہریاں پارلیامنٹ میں گئے ہیں پرائم منسٹر نواز شریف پارلیامنٹ میں سمبرن سیاسی جماعتوں سے ان مسئلے کے اعتماد میں رکھنے کی کوشش کی ہے وہ مسئلہ پر مطلب خوش اسلوبی خوش اسلوبی تھا وہ مطلب طے کیے ڈال اصل میں یہ ہے کہ انڈیا کے اندر سیاسی پارٹیاں نریندر مودی جنگ جو مسئلے یا ان جو پانچ ایک الگ موقف آ جائے کریں جنگ کی مخالفت نتھی کن کریں جن کی پانچ ایک الگ موقف آ کانگریس جو الگ آ عام آدمی پارٹی جن دہلی میں حکومت آ ان جو موقف الگ آئے پر پاکستان کے اندر انڈیا کے سیاست میں پاکستان کے سیاست میں ایک واضح فرق ہے انڈیا کی سیاست میں فوج ہے سیاسی پارٹی کے تابع ہوتی ہے جمہوری سیاست کے تابع ہوتی ہے میں جب ایک جمہوری کو اپنے پانچ موقف رکھنا چاہتا ہوں پاکستان کے اندر فارن پالیسی جا جی ایشوز ہوتا ہے کشمیر کے متعلق فارن پالیسی ہے یا امریکہ سے تعلقات رکھنا ہے چائنا سے رکھنا کہڑے ملک سے پانچ قریب کرنا اڑے قسم جا جی اہم نوعیت جا مسئلہ ہوں گا جو ملک کے خارجی پالیسی سے تعلق رکھنا انہوں کے اکثر فوج کی رائے حاوی ہو گیا پاکستان کے اندر مگر کشمیر سے جو اہڑو ایشو آئے کہ جتنی بھی حکومتیں تبدیل تھی ان کشمیر موقف سے سچے کے لیے فرق نہ آیا تیرے میں اگر سب سے پہلے وہاں 2016 میں پاکستان جو کو موقف کشمیر کو رکھے ہوا انہیں موقف کے حالانکہ پارلیامنٹ میں وزیر اعظم صاحب یہ موقف رکھے تو ظاہر ہے ہیکڑو اڈ میں ان کو گڈیل موقف ہو سبھی سیاسی پارٹی 1947 میں اقدار میں سب پارٹی کشمیر میں نئی موقف رکھنے مگر ان کے ان موقف کے خلاف کا برائے کون آئی ہے سب ان شے پہ متفق رہا
کیم حالت میں کشمیر نہ کبھی ہو سکتے میں کشمیر کے لیے پالیسی بول رہا ہوں دیا سال پالیسی اثر کو بھی دار میں کر پائیں گے ہم نے اپ دو اہم اداروں کے بارے میں بات کر چلے جب میں جنگ کی صورت حال جنگ ہے ہم نے جا فیصلہ کرنا لیکن پارلیمنٹ موجود ہوں گی مسئلہ ہو سکتا ہے صورت حال پر اگر پارلیمنٹ موجود ہوں گی تو پارلیمنٹ کا منظور اس کی کون دیا جگہ دوا شروع ہو سکتی ہے ابھی جگہ صورت حال یہ ہوں گی جنگ ہم نے جا فیصلہ کرنا ملک جو فوجی سربراہ تھا سلامت سرور مشرف صاحب آئینہ کے اندر نیشنل سیکورٹی کونسل جو تصور رکھی ہے ملک سلامت کے حوالے سے اہم نوٹ کا فیصلہ ہو جائے انہوں نے نیشنل سیکورٹی کونسل کے اجلاس گھرایا انہوں نے کئی اٹھائے کریں نیشنل سیکورٹی کونسل نے ملک جو پیار وزیر اعلیٰ جو کہ پیار صوبہ چینی صوبہ جو پیار وزیر اعلیٰ وزیر اعظم کیبنیٹ جا کے وزیر ہے داخلہ صاحب جا عام وزیر ہے پلس جو آئے سو تاں جا چیف آف آرمی اسٹاف جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف نیول چیف ایئر چیف جو کہ بھی فوجی اداروں کے سربراہ ہیں یہ سب نیشنل سیکورٹی کونسل کے ممبر سب ہی وہاں جج جی ملکی سال میں جو حاصل تھا یا جنگ امن کے حوالے سے یہ جو غالب مخلیات ہے کہ کس کی آرتی بڑھتے اجلاس سے ہوگا نیشنل سیکورٹی کونسل جو پاکستان کی فوجی سربراہ بھی بیٹھا چیف آف آرمی اسٹاف بھی بیٹھے وزیر اعظم بھی ہو وزیر خارجہ جو اردو وزیر اعظم فاروق جو وزیر خارجہ کون مجھے کرے وزیر خارجہ کے جائے تھے سیکرٹری خارجہ اجلاس میں چاہیے ہی اجلاس ہوا اصل میں انڈیا پہلے کشید بھی آئے انہوں نے جوابی چال ہے کہڑی چال کرتن جن جنگ شروع کی تو اصل حکومت کرنی اصول ان شہن سے بحث کرنا ہے یہ ایک حساس ادارہ ہوں گا جن میں تمام اہم جا ٹھیک کرے کچھ حاصل کرا چاہے نا تو حیرت کی گال یہ ہے تو ان اداروں میں سموری میٹنگ آؤٹ کیے ان ادارے کی سموری میٹنگ میں چھا تھو کیڑی کاروائی تھی انہوں نے جنگ امن کے صورت حال جو گالی تو نہ تھی انہوں نے جے کب صورت حال آئی انہوں نے گھنے بھانگے ایک بے سے پریشرائز کرنا تاثر دینا ہوگا تو بے رہی ہیں نتیجے رہی ہیں تھی وہ اڑے کس کا دیکھتے ہیں انہوں نے آئے ہیں پر جے کو کچھ بھی آئے انہوں نے جو ایک مطلب ہے جو کو آؤٹ بھی ملک کے اہم اخبار میں تو دان اخبار سرل المیدو دان اخبار کے حوالے سے خالد چوکی جو کہ جو رپورٹر ہے ان کے نالے سے ایک کمپلیٹ رپورٹ آیا تھی چاہیے آپ کے بارے یہ میں نیشنل سیکورٹی کونسل اجلاس میں جو کو کچھ ہے انہیں سبھی کرا گیا تفصیل اور رپورٹ آیا یہ صرف دانش بارے میں نہ آئے پر ان سے جب ہندوستان ٹائمز میں بھی اچھی ہو بین ملکوں تک بھی خبر لیک آؤٹ کی ہوئی میڈیا نے اس بارے میں بھی اشارہ کیا وہ شے جو لیک آؤٹ کیا سر المیدو کے نالے سے دان نے چھپیا وہ رپورٹ ان رپورٹ میں یہ چھو ہے کہ عالمی قوتیں خاص طور پہ امریکہ کے نالو کھڑی سیکرٹری خارجہ اجلاس میں کاروائی شروع تھن وقت جن کا پاکستانی میڈیا میں رپورٹنگ کیا ان
study. وآئیہ ہے تو سیکریٹ اسکار جا اگلا سے جو چاروائی شروع سن وقتی سبہ ہاں پہ رہے ہیں جو تو اشیو آن دو وہ اشیو عالمی کو تو کسی بن آمری چاہیو تھی کہے مولانا مسعود آزار جو کہ جیش محمد جو چیف آئے جو تاں جو حافظ سعید جو کہ جماعت دعویٰ جو تھی انہیں دن مارن کے شروع یہ وانتے دن جیش مولانا مسعود آزار خان کو تبی واقعی میں بھی گربل ہو تاں جو چیزے کو ہانے پوری چکر کے حملے کو جن ان سے بھی مار دیا لیا گیا ان نے جو الزام بھی جیش محمد کے مولانا مسعود اظہر سے لگا ہے میرے پریوار کو پہلے عالمی کوٹ ہم سے گرفتار کر انڈیا کے والے آفس سعید کے بھی پھر بامبے جو کیس آئے انہوں نے آفس سعید بھی کوٹ بلا ہے عالمی دہشت گرد کی ہر پہلا آفس سعید نے مولانا مسعود اظہر کے گرفتار کرے انڈیا کے حوالے کے عالمی کوٹ ان کے حوالے کے جو کریں تا انہیں نفع کی جو المائیڈو پانچ رپورٹ میں دنو جو کریں تا وہاں انہیں نفع کی تو تو عالمی کو جو پاکستان کے درشت کا احمل کرا دیں گے ہم کو ملتائی کار کرنے پاکستان مانا انڈیا جی دے گیا یہ مہم آئے تو پاکستان کے آئیسولیشن کے شکار کر دیں گے نریندر مودی جو کہ دنیا کے اندر مہم ہلائے تھے تو پاکستان کے ٹیررسٹ کنٹری کر سکے گئی آئینک کے آئیسولیٹ کے دنیا کا قطر سکے وہ کتنی ہمتی کی شکل میں شاید کام ہو آئی ہمیں کے نیوی جانے ڈی ایکشن وقت فوجی سربراہان جو ڈی جی آئی ایس آئی بھی موجود ہوتے ہیں اکثر اڑے قسم کے آپریشن کے خفیہ ادارہ جو اٹھن ہوں گی ان جن کے ایجنٹ نے کہنا ہے شبنی بھی تو جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے جو آئی ایس آئی جو عالمی قوت ان کی یہ ڈیمانڈ آئے کہاں سا خاص مجھے ڈی جی آئی ایس آئی یہ چاہے بھائی کہاں گرفتار کرے حکومت گرفتار کرے حکومت ہی کرے جو کرے حکومت کے عالمی کو تو یہ پریشر آئے ہوا حکومت باپ کیا رہا وہ گرفتار یا حکومت جاری کرے بینی کو گرفتار کرے ملے تو جو کو سوئی علمائی دیتا ہے جو رپورٹ میں چاہے ہوا وہ یہ ہونا چاہے ہوا ہے دنیا شہبان شریف انہیں جی جواب میں آئی ایس آئی یہ چاہے ان کے گرفتار جدہیں بھی کرنا بھی کوشش کرنا ہوں تو ایجنٹس میں چلنا چاہیے کہاں پانچ جن ایجنٹس میں گرے کے دیکھنا کے ساتھ بڑا ان سان ہوتے ہیں جیسا کیفیت پیدا کی ماحول پکڑ سے وہ یہ تھے خود جائے یہ تاثر اور تو حکومت اسان کے لیے الزام کی ہیں اسان گرفتار کرنے لائے تیار آئے ہوں پر آرمی ان کے کور بھی نہیں پیچھے یا بچائیں گے کیا تھا گرفتار لکھا کرے کرے اجنے بھی یہ تھے کہ مولانا مسعود اظہر پتھان کو بڑی واقعی ہم تو میاں نواز شریف نے گرفتار کرائے ہو غریب تو شبہ بھی نہیں وہ بھی الزام سے بھی یہاں سے پر یہ آئے ہو کہ ایجنٹ سے بھی پریش کرنے ہیں وہ شہر میاں شہباز شریف میٹنگ میں سمجھا کہ ایجنٹ سے بھی پریش کرا اپنا گرفتار کرتا ہوں ایجنٹ سے آزاد انہوں نے کہا کہ لوگ تاثر میٹنگ جو خراب سے اتنا جنگ امن کے حوالے سے جنہیں میٹنگ سے یہ مسئلہ اچھی ہے بغل عالمی کو ہوتے ہیں جو ایجنٹ آئی صاحب بہت اچھی ہے انہوں نے کہا کہ کشید بھی آرکے فکر کرتا ہے کیونکہ صاحب بچے انہوں نے جو میں ڈسکشن کی
جب بی بی آئی ایس آئی کے کا اگر ایجنسیوں کیمپ جائے تو ریکارڈ پیدا کم سی تو سامنے کو دشندہ سے ہی ہے پھر علمائی دو کی دیڑیوں گالیوں لکھوں جو کہ سیکٹر ان چاہیوں سب میں زمبلوں ملی ہیں یہ مسئلہ حال کرنا برحال یہ شہروں کو پیٹ انہوں نے ہاں پہ بیٹن یا سٹھے ماحول میں برخواست کونک لیکن سٹھے ماحول میں برخواست کو نہ کیے یہ کیا یار اندر تھی اندر ہی ختم تھی جنگ کدی نہ کدی نہ کدی گالی کو نہ کی پھر الماڑی رپورٹ میں رکھا چاہے تو انہوں نے وہ شہی عبد بردی ان اجلاس کی سبھی کاروائی طرف دار دانش دار میں سب الماڑی کے مالک اور سبھی رپورٹ کرتی چائنا وارن یہ چھو ہے سیکیورٹی کاؤنسل میں یو این جی طرفا سینکشن کمیٹی ٹھہل ہے انہیں جی کہ مولانا مسعود اظہر کے عالمی دہشت گرد قرار یہ فیصلے کرے ساری کوئی نہ کرنا سیکورٹی سال کا یہ بھی انہوں نے چوٹ گئی چائنا تعاون کرنے والا خیال میں ہے ان صورت حال میں فیصلے کیا یہ سبھی رپورٹ جیوں گے کی ہیں دانشوار دانشوار میں اچھنا ہاں پو سب گوری ہندوستان ٹائمز میں بھی سب گئے ہندوستان ٹائمز ہاں پو دنیا جو بین ملکوں جو میڈیا دے ہیں پرنٹ میڈیا میں بچی ہے یہ سبھی جو کا لیتے جائے پوری دنیا تو پہنچی ہے انما جو کو پاکستانی میڈیا تاثر پیدا کرے یا تاثر وقتے کی کوئی پاکستان میں میڈیا خاص طور پہ دیکھیے ان مطلب موسٹلی جو کہ چینل میں دیکھتے ہیں ان سبھی کی رائے لگ بھگ آئی بھی دیکھی ہے کہ دنیا میں آرمی کی بدل حکومت یہ تاثر کی دے تو اصل دہشت گرد گرفتار کرنے لائے تیار آئے ہوں مسعود اظہر کے تیار آئے ہوں سعید کے گرفتار کرنے لائے تیار آئے ہوں مطلب اڑو ایک تاثر جو پاکستانی میڈیا ہے نا مطلب تاثر ڈی رہی ہے وہ یہ ڈی ڈی رہی ہے آرمی کے حوالے سے پوری دنیا میں رائے جڑے تھی پی منفی جوڑی تھی وے پی وہ شعوری طور جوڑی تھی وے یا یہ شوں پاکستانی میڈیا کے اندر جو اینکر ہیں یہ رائے جوڑے رہا ہے یہ سجو بعد آرمی کے دنیا جو عالمی لیول سے آرمی کے ایکسپریس کے تھرو میں بدنام کرنے کی کوشش تاثر میڈیا دے رہی ہے رپورٹ بھی اچھا بہرحال ہاں ایک حساس معاملہ ہو ایک حساس ادارو ہو جن کی کاروائی ریچ کرنے کا انکوائری لازمی کرنی یہ انکوائری ملی چیتری میں سارا کے وزیر داخلہ بھی ہوتا ہے انکوائری چیتری میں سارا کے ملی ہے چیتری میں سارا پریس کانفرنس کئی اساں فل المائی دے دے کوئی رپورٹ دینی ہے اساں نے یونیورسٹی دے سنا کہ کروں تے ایس ایل میں نالو دی چھیا فورن یہ رپورٹ آئی کہ فل المائی دے دے نالو ایس ایل میں چھیا ایس ایل میں چھنا کہ پو نہ دی دی بائس چھو ایس ایل میں نالو کہ دے نو اپ دی چھانہ کے آیا ہوا میں اپ دے چھدری میں سار پریس کانفرنس کرے تے ایس ایل میں نالو اساں جاری ہوا ان کا انرجی کر اس فیلڈ میں ڈالو جا رہا
جن سل الگ میڈیا دلی میں پاکستان میں تو تمام پریس میڈیا وی بھی الزام ضروری سمجھو تو ان کے انویسٹیگیشن انویسٹیگیشن یہ بھی ڈسے تو سل المائڈو کا انفارمیشن کھین پہنچ رہی ہے شکتوبر کا میڈیا گال کن جائن پہ ہاں تو نالا نسا کھڑا پر کن جائن پہ نالا کھڑی بھی ویٹا مطلب پڑے بھی رسی کا نالا کھڑی ویٹا بیا بھی ایک منسٹر انوال چونری نشارت کے تمام گھنو پریشر کے پریس نالا ڈسکلوز کیا کیڑا مان جن لیا خبر باہر پہنچائی ہے اس کے دان تنگ اصل الجائٹے دن اجے بھی نشار صاحب ہوا سر ڈسکلوز نہ کئی پر ہانے جو کہ لیٹسٹ شئیں اچن تھی میڈیا کے اندر یہ ہیں کہ دنیا میں وائر سمورا چینل ان کے ملائے جلائے جو اینکرس لا تبصرہ ہیں یا جو شیوں بحث سے اچن تھیں یا جو شیوں ضروری سمجھن تھا بحث ہاں سارے ایسا ادارہ جو مسئلہ ان کے ہر کو بہت تاثی تو گالائے پر جن شجازت ان کو ملے تھی گھرانے کی ان شسکلوز کن تھا ان حوالے سے جی شیئر میڈیا میں رپورٹ کی مختلف ڈیم میں مختلف وقت ان کی تفصیل جڑے ہوئے تھا کیبری مثال جا انویسٹیگیشن کئی ان میں ایک سیکرٹری خبر نہ کہڑے سیکرٹری سیکرٹری کی خاصہ ہے یا کوئی بھی سیکرٹری انوالو آ جائیں یا کئی لیک کئی ایک دو منسٹر انوالو ہیں جن فل المائڈو سے ریسٹورینٹ میں ملاقات کئی ان کے چلی جو پیسے خاتون ہے پردہ نشین خاتون جن دان کے مالکن کا میٹنگ کئی ان کے نالو اچے تھے پر ان کے نالے نتا کر چون تھا پرائم منسٹر ہاؤس کی خاتون ہے چی نتی سکتی تو وہ پرائم منسٹر کے سیکرٹریٹ جی کا اہم عہدیدار آیا ان کے گھر جی کا خاتون ہے شکل دیکھا نالا جتی نفا کیا ان پر جی نالا پرائم منسٹر ہاؤس کی وزیر اعظم کے گھر دیا تو شک مریم نواز بن سکن تھا پر اڑے قسم کی شیوں میڈیا اشارے کی ان پرائم منسٹر کی جو پرنسپل سیکرٹری ان کے نالو اچے تو پرائم منسٹر جو ایڈوائزر ان کے مطلب پرائم منسٹر کے سیکرٹری کے بٹے نالا ہیں ایک بٹے دونوں جا وزیر ہیں ایک سیکرٹری ہے تو جا انویسٹیگیشن کیبری نثار کیا ان میں جا لیکیج میڈیا میں آئی ہے جو اینکر رپورٹ کی وہ آئی ہے یہ سبھی اسٹوری جیوں جو کھائی وی پہروں فل المائڈو لکھی نہ ہے یا اسٹوری جیوں جو کھائی وی ان کے واٹسپ سے موکلی وی ہے انویسٹیگیشن لکھی تو ان کے واٹسپ سے تھینک یو میسج سل المائیڈو جو ان کی اسٹوری ملی ہے وہ آئی چھاپی ہے اینکر کافی اینکر جی ان کے جزیات میں ونن تھا رپورٹ کے جزیات میں ونن تھا وہ یہ تھا تو سل المائیڈو لکھو ہے تو دس اسٹوری از لینڈیڈ لینڈیڈ منا بے ہزار آئی ہے تو پہنچی ہے موہ ہاں جی لینڈ کیا بین جائیں تو آئی ہے مسئلہ یہ پیدا تھی موکلی کے
متصلات انتي لينتي مو بليس انا سبيل باور ادنتي بسوا جيت يوم دارا سفاق صار سنتا دي ساكو دي اي دار منسترين جن ریسٹورنٹ میں میٹنگ کر لیا اور فاطمہ جیسا ڈان جی یہ سب ان کا خوب گھنی شیوں یہ کینسر ڈالائن تھا مطلب انہوں نے یہ چاہوں کہ ڈان جا جا کے مال کے نے جو امریکہ کا سال کا تھا نا امریکہ ہم کی شروع کا فنڈنگ کر لیا مانا یہ بھی اشارہ بنا رہا ہوں کہ امریکہ یہ مرضی سایہ سے اس بار میں آئی ہے بدلی صورت والا ہے جیسا کرے مگر اداروں کو ان کا اہم اداروں ہو انہوں نے رپورٹ لیک کی تھی آرمی کا شنڈا آیا انہوں نے پوری دنیا میں رپورٹ ہوئی کہ آرمی جو چاہے سے لکھی چاہے بطور گرفتار کرنا انہیں کرے کور کمانڈرس کی میٹنگ چیف آف آرمی اسٹاف کور کمانڈرس کی میٹنگ میں سب مسئلے کرے بحث آئے انہوں نے یہ طے تھو کہ جتنے بھی مانو آئے بھلے کسی بھی لیول کا مانو ہو جائے منسٹر لیول کا جو کیبنیٹ کا ممبر ہو جائے کیئر ہو جائے انہیں بھی پنش کی جائے کمیشن والے کا کہنا کیا تھا وزیر داخلہ ان کو گرفتار کرے ماں چوہدری نے کیا گرفتار کرے ان کو جیسے میٹ اپ ایجنٹ کے ساتھ پانا گرفتار یہ ایک رکشن کا شاکر میڈیا ہے جو کہ وزیر داخلہ یا حکومت جائدہ حضرت کا مخاطن ہم مال کی سب کو آرمی گرفتار کرے سکے اگر میں آرمی گرفتار کرے تو انہوں نے کہا کہ انصاف ادارہ انہوں نے مان کی گرفتار کن تھا تو انہوں نے وہی پی پی او کے مسئلوں کو چاہیے تو پی پی او میں دیکھو کہاں جو آئین میں ترمیم کرے انہوں نے پارلیمنٹ منظور کیا انہوں نے کہا کہ پی پی او سے اگر آرمی ایکٹ میں بھی ترمیم کرائی ہوئی میں آرمی ایکٹ میں یہ ترمیم میں کہی ہوں کہ آرمی میں اگر صرف پانچ فنکشن کی مارشل کرنے چلن کو یہ کرے کرے جس میں احساس ادارہ انسان کے قانون صاحب کا رپورٹ مارشل بھی کرے سکن آرمی کے اختیار میں لے لیں جب نے کوئی مارشل کم تھا تو یہ مسئلہ ہوتی ہے کہ پرائم منسٹر جو کہ سزا معاف کرائیں بھی چاہے تو پریزیڈنٹ عام عدالت میں جنرل سزا تو پریزیڈنٹ معاف کر دیا اور کوٹ مارشل جو جنرل سزا پریزیڈنٹ بھی معاف نہ کرے سکن دیا وہ اس کی غریب چیف کا فارم کرے گا معاف کرے سزا لانا این آر چیف آف آرمی اسٹاف اور پرائم منسٹر جو چند یہ کیا نیوز ریپورٹ کی طرح کر دی ہے کور کمانڈرز کی میٹنگ تھا وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہوا سبھی کاروائی پرائم منسٹر سے لگائی ہے نا جو چین تو صاف مہربانی کرے انہوں نے نام سے گرفتار کرنا مطالبہ ایسی اسٹوری نہیں آ جو کہ میڈیا میں رپورٹ کیا وہ آئی آئے تو چودھری میں سارا جڑے انہوں نے مانوں تھا فوت ہو جائے کہ مانو کیبنیٹ جو عام مانو آ یا پرائم سیکرٹریٹ جو عام مانو آ جڑے انہوں نے تھی نالا فوت ہو گئی یہ واٹس ایپ کا جو سین جو کنگ ان کا میڈیا چاہیے تھی تو پرائم منسٹر کبھی مثال کے گھرائے تھے تو انہیں انکوائری بالکل کل کرے چلو اپنے نوٹ میں چیف آف آرمی اسٹاف کے ملنا جو مقصد یہ ہے یہ انہیں انکوائری کے کل کرنا پا جانا مجھے کرے چیف آف آرمی اسٹاف پرائم منسٹر نہ کرے ملو تو انکوائری بند نہ کرائے لیکن کہاں بند کرائیں گے اس کو احساس ادارہ کہاں ایکشن لیں گے یہ اگلے مجموعی صورت حال ملک کے اندر ہونے والے پیدا کی ہو جائے جو کہ میڈیا رپورٹ کی کرے پیسہ کے دارا پان پہ جو کرے گورنمنٹ روکے ہوئے انویسٹیگیشن رکھے ہو گئے ہیں چوہری کے سارے کو روکے ہوئے گرفتار کرنا تھا انکوائری بند کرانے کی کوشش کی پتی سکے تو پیسہ کے دارا پان ایک سننا چاہیے ہم آپ کو
ممكن هيكون في مصر بنجال هوليوود، يعني صورة تعالي من الأستاذ أفضل. أنا إشوز تمام كران إذا قلوا فوري إشو أچي جس کے سل المائدو جو طالب آدھا ملا ہے بھی میڈیا میں یہ رپورٹ ان کا دشت میں کمپین کے نال استعمال کی ہوئی ہے انہوں کے نال انہوں منا میں استعمال کی ہوئی ہے کہ شاپی جان کے مالکن آئے نال انہوں نے استعمال کی ہوئی ہے سل المائدو ہن ملا ہے کلیر سے سے تو انہوں نے آئے انہوں نے انہوں نے استعمال کی برای سای انویسٹیگیشن کرنا ہم پو ساتھے سامو اچھے کیر پاسے تو کیر شپے تو یہ سب سے ہوں پھر اچھے بھی نسار صاحب اگر رپورٹ سامو اچھے انویسٹیگیشن ہی ہاں یہ سن کی کلیر تو کرے کین جلا کرے سے تو یہ موال ہے انہوں نے ہم پوئی سبار کرتے ہیں پھر لیکن اچھے بھی نسار اگر پرائی نسٹر کو کے تو انہیں انویسٹیگیشن کل تو کرائے سب سے ممکن آئے اس سے دارہ پانا ایکشن بچے یہ ایک صورت آ رہے نا ملا پاکستان کے اندر جیسا ڈیولپ کیا یہ طرف یہ مسئلہ آئے پاکستان جیسا سپریم کورٹ ہے یا ری اکتوبر کے تمام کیس سبھی اندازہ میں کیس کیا لائے تمام کرپشن کے روز روزانہ ہمیں کہ یہ کیس 20 تاریخ میں حالے تو جو خان صاحب جو کہ عمران خان انہیں ٹرین اکتوبر کے دھنوں رسوانے وہ پھر ہے 20 نومبر کے رکھے جب انہیں 20 اکتوبر یا 30 نومبر کے سپریم کورٹ کو فیصلے دیتی یہ چاہتی تھا بھائی پناما کرپشن جو کہ رپورٹ آنا کرپشن میں جو کہ میاں نواز شریف یا ہمیں جو جا کے دماغ انوالو ہیں سپریم کورٹ یہ فیصلے کی دے میاں نواز شریف پانچ آساسا صحیح ظاہر نہ کیا ہے جیس والا غلط دا کر کیا تھے ظاہر ہے کس کوالیفائی تھی ہیں جو پاکستان نسان میں نائم نسان لیکن نا اہل کرا تھے کہ میں پرائم اس کو مرا دے ہمیں لیکن سپریم کورٹ ہونا کہ یہ دکیر تھی کرے جو نا جیس والا غلط جمع ہو کر آنے ہونا دے کرے پرائم منسٹر ایگزیکٹو نیٹ اور پارلیمنٹ ایگزیکٹو وہ جو ہے وہ 31 دسمبر اور 30 نومبر کے وچ میں فیصلہ ہو چکا ہے کہ جو ہے وہ سپریم کورٹ دنیا سبھی نو بچے جوڑ کر دو لائیو سے ہوا جو ہے میں تو لے تو ہے کلیش میں تو جی جن کو چانس بیٹھا تو جنہوں نے کنٹرول شیف کی تو ہم نے نواصل کرے ادارہ تعاون جو فاتن کرے جو کو بھی پولیس بیٹھے تو پولیس کے اس کے اسلام آباد میں پولیس کے استعمال تو کرے میں کریش میں اچھے تو کچھ مانو زخمی کم تھا یا جیرو کے سے تو اسلام آباد پولیس کے ابھی نے داران تھا تو ممکن آرمین میں داخلت کرے لوگ جو ہے انسان رہنے کرے ٹی وی اینکر یا جو کہ تجربے نظر ہیں پاکستان میں گیا تو ہر کو پانچ رائے تھے بے مختلف رایا ہے کچھ رایا یہ بے چن تھا آرمی میں کیا نتیجہ ہے آرمی نہیں بھی میاں صاحب دنیا یہ پاکستان بھی دو بھائی ماں دہشت گردن کو گرفتار کرنے کی کوشش کئی پر آرمی ملک کئی لائے تھے میرے پر آرمی کے نتیجہ ہے ممکن ہے میاں صاحب پریشر رکھی نواز شریف صاحب اگر ایسی دعوت ہے ممکن ہے سپریم کورٹ ڈسکوالیفائی کرے شریف
उन खां पोइ उबली क़ीमत ठही सघे थी सघे सजाइण जो मार्शल आर्ट जो उबली क़ीमत जो हिकिड़ो चांस पर कुझु बि थी सघे थो हिन सूरत काल में ऐं इहो बि थिए त कुझु न बि थिए सुप्रीम कोर्ट क्लियर करे छॾियो बहरहाल सूरत काल हिन महिल इहा आहे मार्शल आर्ट जा चांसिस बि थी सघनि था उबूरी हुकूमत जा चांसिस बि थी सघनि था मिया साहिब हिन महिल मुकमल प्रेशर में आहे आर्मी जो प्रेशर अलॻि आहे आर्मी जो प्रेशर आहे तव्हांजे कैबिनेट में जेके माण्हू इनवॉल्व आहिनि हिन राग खे आउट करण में उन्हनि खे तव्हां गिरफ़्तार कयो आहे इतिहासदारनि जे हवाले थियो इहो बि हिकिड़ो प्रेशर आहे सुप्रीम कोर्ट पनामा जो केस थी हलाए पई हुन में डिस्क्वालीफाई करे सघे इहो बि प्रेशर आहे हुन खां पोइ ऐं जेको असांजो इमरान ख़ान आहे उहो बि धरणो थो हाणे इस्लामाबाद में हिकु ई वक़्तु मिया साहिब लाइ ॿ टे माह वसूली आहे सॼी सूरत ॻाल्हि मां मिया साहिब कीअं थो निकिरे इहो दाख़िल इशू आहे उन खां पोइ सरहद ते इंडिया जी खोजियूं बिठियूं टेंशन मौजूदु आहे छा थो थिए सॼी सूरत हाल आहे आलमी सूरत हाल में जेकॾहिं ॾिसिजे त चाइना इक़्तिसादी राहदारी थो ठाहे पाकिस्तान में ऐं इहे बि शयूं साम्हूं अचनि थियूं त चाइना चेंजिस नथो चाहे इहा शइ बि नथो चाहे त छोजो असांजो राहुल शरीफ़ जो 23 नवंबर 19 नवंबर ते पूरो थी रहियो आहे चाइना नथी चाहे त मीअं राहुल शरीफ़ वञे छो जो इक़्तिसादी राहदारी हवाले सां आर्मी कमु थी करे ऐं चाइना सेटिस्फाई आहे त राहुल शरीफ़ तमामु सुठे नमूने सां इक़्तिसादी राहदारी जो कमु कराए रहियो आहे तामीरी कमु हले थो मगर चाइना जी ड्यूटी आहे जीअं राइल करी सघे एक्सटेंशन मिले जंहिंजो फ़ैसिलो नवाज़ शरीफ़ अॼु ॾींहं ताईं न करे सघियो आहे त एक्सटेंशन ॿियो करे इहे सभु शयूं हिकु वक़्तु गॾिजी वियूं आहिनि चाइना या पंहिंजा मफ़ाद आहिनि आलमी कोचिंग जेकॾहिं वाकई मसूद अज़हर ऐं आफ़िसर जेके गिरफ़्तार कयल विया वाकई शर्त रखिया आहिनि ऐं धमकी ॾिनी आहे पाकिस्तान खे टेररिस्ट मुल्क करार ॾियणी इहो हिकिड़ो अलॻि इशू आहे जॾहिं त आर्मीअ जो मौक़ो थी वियो आहे जो सीधे न्यूज़ आहे ईअं थियो ई न आहे जेका इजलास जी कारवाई आहे जेका रिपोर्ट थी आहे ईअं थी न आहे किनि माण्हुनि वसदी आहे ऐं चिंता आहे हिन में सॼी जेका अमरीका जो प्रेशर आयो आहे चाइना पंहिंजा मफ़ाद आहिनि हुनजो प्रेशर आहे हिन महिल सॼी मुल्क ऐं हेॾां सरहदुनि ते प्रेशर हिन महिल ही जेका नवाज़ शरीफ़ जी हुकूमत आहे दाख़िली ॿिनि महादनि जे अंदरि हासिलु कई आहे ॿी नवंबर ताईं सूरत हाल क्लियर थींदी जेकॾहिं ॿी नवंबर में साईं मिया साहिब शयुनि खे सोस थो करे वञे या ॿी नवंबर ताईं इंक्वायरी किल थो कराए वञे इतिहासदारनि खे राज़ी थो करे वञे पंहिंजा माण्हू बचाए थो वञे सुप्रीम कोर्ट वारे फ़ैसिले मां बि चेंज छॾाए थो वञे त पोइ भई नई सूरत हाल पैदा थींदी पर जेकॾहिं नथो बचाए सघे त उन शइ जा इम्कान वधीक आहिनि त मिया साहिब शायदि घणो वक़्तु हिन प्रेशर खे बर्दाश्त न करे सघे या रिज़ाइन करे या जेकॾहिं इस्लामाबाद में इमरान ख़ान खे तसादम वारो दहशत पैदा थो करे वञे त मुमकिन आहे इहे सभु शिकियूं हिन महिल साम्हूं आहिनि पर यकीन सां कुझु बि नथो चई सघिजे कुझु नथो चई सघिजे त आर्मी जी नियत मार्शल आर्ट जी आहे या न आहे फ़क़्त सां असीं पंहिंजे तरफ़ां का ॻाल्हि कयूं जेकी ताईं ॿी नवंबर ताईं शयूं वाज़े थियनि उन वक़्तु ताईं असांखे
ॾिसणो पवंदो, वॉच करणो पवंदो त शयूं कहिड़े वक़्त ते आहिनि. महिरबानी तव्हांजी. अवां जी समातुनि ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंडन.